بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، سامعین مکرم، ہماری گفتگو ادب و آداب کے متعلق جاری ہے. گزشتہ مجالس میں ہم نے اللہ رب العزت کے آداب اور اس کے مظاہر کے متعلق تفصیلی گفتگو پیش کی ہے. اس ضمن میں ہم نے جہاں اللہ رب العزت کے ادب کی اقسام کو پیش کیا، وہاں اللہ عز الجلال کے ادب کی اہمیت کو بھی واضح کیا، اور اللہ رب العزت کے ادب کے متعدد مظاہر بیان کیے، اور ساتھ ہی ساتھ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اور سلف سے رب تعالیٰ کے ادب کی چند مثالیں بھی پیش کی. آج کی مجلس میں ہماری گفتگو کا محور ہوگا مخلوق میں سب سے عظیم ہستی ہمارے آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آداب، اور پھر اس کے مظاہر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کے بعد کائنات میں سب سے عظیم ہستی ہے جس کی تعظیم، جس کی تکریم، جس کی تبجیل ہر مسلمان پر فرض ہے. ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ دنیا کی ہر محبت توقیر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور ان کی ذات اقدس کو مقدم رکھا جائے. ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کا عقیدہ بھی رکھے، ایمان بھی رکھے، دل و جان سے اس کی تصدیق بھی کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری زندگی امت کی خیر خواہی اور ان کی اصلاح اور تربیت کی فکر میں گزاری. اور اسی بات کی طرف اللہ عز وجل نے اس آیت میں اشارہ کیا ہے، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ.
ایسے پیغمبر آپ کے پاس آئے ہیں، ایسے رسول اللہ عز و جلال نے مبعوث فرمائے ہیں، من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، مومنوں کے ساتھ انتہائی شفقت برتنے والے، اور کس قدر تڑپ ہے ان کی کہ مومنوں کو خیر و بھلائی مل جائے۔ یہی وجہ ہے مومنوں کے نزدیک سب سے قیمتی متاع جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی خیر خواہی کی جو تڑپ تھی، جو اہتمام تھا، اللہ رب العزت نے اس کی طرف ایک اشارہ کیا ہے، لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، کیا آپ اپنی جان کو کھپا لیں گے اس بات پر کہ وہ ایمان نہیں لاتے؟ جو ایمان نہیں لاتے تھے ان کے بارے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خیر کی تڑپ موجود تھی، بلکہ حیرانگی کی بات یہ ہے، قیامت کا دن ہوگا جب ساری کی ساری انسانیت پریشانی میں ہوگی اور ہر شخص کو اپنی جان کی فکر ہوگی، اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کی نجات کی فکر ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مبارک پیغمبر کی تعظیم اور تکریم کا حکم نازل کر دیا، یا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا۔ اے میرے پیغمبر، ہم نے تجھے گواہ بنا کے خوشخبری دینے والا، ڈرانے والا اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا، اور ایک چمکتے ہوئے سورج کی نما اور چاند کی طرح چمکتے ہوئے ہستی بنا کے بھیجا ہے، اور دوسری جگہ فرمایا، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وتسبحوه بكرة وأصيلا۔ بلا شبہ ہم نے تجھے گواہی دینے والا، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، تاکہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس ہستی کی مدد کرو اور اس کی تعظیم کرو، اور دن کے شروع میں اور آخر میں اللہ عز و جلال کی تسبیح بیان کرو۔ ابو العباس بن عطا فرمایا کرتے تھے، من الزم نفسه آداب السنة
غمر الله قلبه بنور المعرفة ولا مقام أشرف من متابعة الحبيب في أوامره وأفعاله وأخلاقه والتأدب بآدابه قولا وفعلا ونية وعقدا. جو شخص بھی اپنے آپ کو سنت کے آداب کا پابند بنا لیتا ہے اللہ عز و جلال اس کے دل کو معرفت کی روشنی سے لبریز کر دیتے ہیں. اس سے بڑھ کے کوئی بھی دنیا کا مقام اور بلندی نہیں ہے کہ انسان جو اللہ عز و جلال کے محبوب ہیں اس کے اوامر کی روشنی میں زندگی گزارے, اس کے افعال کو اپنے لیے رول ماڈل بنائے, اس کے اخلاق کو اپنے لیے اسوہ اور نمونہ اور قدوہ بنائے, اور اسی کے آداب کو ہی اپنے قول میں, اپنے عمل میں اور اپنی نیت میں اور اپنے عقیدے میں شامل کر لے. یہ قول و فعل اور نیت اور عقیدے کے متعلق جو ادب و آداب اس ہستی نے سکھا دیے ہیں اس سے بڑا کوئی ادب نہیں ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ عظیم ہستی ہے کہ ہر ایک مسلمان کے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ اس ہستی کے ادب و آداب کا خیال رکھے, اس ہستی کی تعظیم بجا لائے اور زندگی میں ہر قسم کی بے ادبی یا ہر قسم کا وہ قول و فعل یا فکر اور نظریہ, حتیٰ کہ حاشیہ تخیلات میں بھی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے کہ جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی ظاہر ہو. بینگ اے مسلم, مجھے اور آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آداب ہیں کون سے. سب سے پہلا ادب یہ ہے اس عظیم ہستی کا, الایمان به ومعرفة قدره عند اللہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا اور اللہ رب العزت کے ہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام کو پہچاننا. اللہ تعالیٰ نے کیا مقام عطا کیا ہے؟ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. فرما دیجئے اے لوگو, میں تم سب کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں, میں اللہ عز و جلال کا پیغمبر ہوں, زمین و آسمان کی بادشاہی اس اللہ کے لیے ہے, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, وہی زندہ کرتا ہے وہی مارتا ہے.
اس لیے تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر جو اس کے پیغمبر ہیں, جس کو اللہ عز و جلال نے یہ اعجاز عطا کیا. کہ پوری کائنات سے اسے اعلیٰ بنایا ہے, وہ بھی اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کے کلمات پر ایمان لاتے ہیں. وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اگر تو تمہاری تمنا ہدایت کی ہے تو پھر تم اسی کی اتباع کرو, شاید کہ تمہیں وہ ہدایت نصیب ہو جائے. قاضی ایاز فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو ادب ہے کہ اس ہستی پر ایمان لایا جائے, اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی یہ ہے تصدیق ثبوتہ, تصدیق نبوتہ و رسالت اللہ لہ. اس ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی تصدیق کی جائے. ورسالت اللہ لہ, اور اس بات کی تصدیق کی جائے کہ اللہ عز و جلال نے انہیں مبعوث فرمایا ہے. وتصدیقہ فی جمیع ما جاء به وما قالہ, اور ہر اس چیز کی تصدیق کی جائے جو بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دی اور جس دین کو وہ لے کر آئے. ومطابقۃ تصدیق القلب بذلك شہادۃ اللسان, زبان سے جو گواہی دے رہا ہو دل کی بھی اس کے ساتھ موافقت ہو. بأنه رسول اللہ, کہ ہاں وہ اللہ کے رسول ہیں. فإذا اجتمع التصديق به بالقلب والنطق, جب دل و جان سے تصدیق انسان کر لیتا ہے تو پھر یہ تصدیق ہی وہ تصدیق ہے جس سے ایمان مکمل ہوتا ہے, جس سے تصدیق مکمل ہوتی ہے. صرف زبانی دعوے نہیں, دل کی اتھا گہرائیوں سے انسان کو یہ تسلیم کر لینا چاہیے کہ آپ کی بات سے بڑھ کے کسی کی بات نہیں ہے. آپ جو دین لے کے آئے ہیں اس دین سے بڑھ کے کوئی دین نہیں ہے. اس لیے تو اللہ عز و جلال نے جنوں کے حوالے سے قرآن مجید میں ایک بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جب چند جن آئے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی تو جا کے اعلان کیا کرتے ہیں, یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب الیم. اے قوم کے لوگوں, اللہ عز و جلال کی طرف سے پکار لگانے والے کی بات پہ غور کرو, اس کی بات کو مانو اور اس پر ایمان بھی لاؤ. کیا ملے گا؟ یغفر لکم من ذنوبکم, اللہ عز و جلال اس کے بدلے تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور تمہیں دردناک عذاب سے محفوظ فرما دیں گے. صحیح مسلم کی روایت ہے 153, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, والذی نفس محمد بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار. اس امت میں سے کوئی یہودی اور عیسائی میرے بارے میں سن لے اور پھر اس حالت میں فوت ہو جائے کہ وہ میرے دین کو قبول نہ کرے, مجھ پر ایمان نہ لائے,
تو یہ قیامت کے دن جہنم کا ایندھن بنے گا. اور سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 157، سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سمع بی من امتی یہودیا او نصرانیا ثم لم یؤمن بی دخل النار، جس نے میرے متعلق سن لیا میری امت میں سے، وہ یہودی اور عیسائی ہو، اور پھر وہ میرے ساتھ ایمان نہیں لاتا، وہ جہنم میں جائے گا. اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ما من الانبیاء من نبی الا قد اعطی من الآیات ما مثله آمن علیہ البشر وانما كان الذي اوتيت وحيا اوحى الله الي فارجو ان اكون اكثرهم تابعا يوم القيامه. صحیح مسلم کی روایت 152، کہ کوئی بھی پیغمبروں میں سے ایسا پیغمبر یا نبی نہیں آیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو نشانیاں دی جس پر انسانیت ایمان لائی، مجھے بھی اللہ عزوجلال نے وحی عطا کی، میری طرح بھی اللہ عزوجلال نے آیات کو نازل کیا، میں قیامت کے دن سب سے زیادہ اپنے متبعین کے ساتھ ہوں گا، میری پیروی کرنے والے قیامت کے دن زیادہ ہوں گے. بلکہ صحیح مسلم کی ایک روایت ہے 152، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی، تین خوش قسمت وہ ہیں جن کو اللہ دگنا اجر عطا فرمائیں گے. ان میں سے ایک وہ ہے، رجل من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے ایک ایسا شخص، آمن بنبیہ وادرک النبی صلی اللہ علیہ وسلم فآمن بہ واتبعہ وصدقہ فلہ اجران. اہل کتاب میں سے کوئی ایسا شخص جو اپنے پیغمبر کے ساتھ ایمان لاتا ہے، پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پا لیتا ہے، اور پھر اس ہستی پر ایمان لے آتا ہے، اس ہستی کی اتباع کرتا ہے، اور اس ہستی کی تصدیق کرتا ہے، فلہ اجران، اللہ عز و جلال اسے دگنا اجر عطا فرمائے. قرآن مجید میں اللہ عز و جلال نے اس ہستی پر ایمان لانے والوں کے متعلق ایک بات بیان کر دی ہے اور حکم جاری کر دیا ہے، فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اور اس روشنی پر بھی ایمان لاؤ جس روشنی کو اللہ عز و جلال فرماتے ہیں ہم نے نازل کیا، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ عز و جلال اس کی خبر رکھنے والے ہیں. اور دوسری جگہ فرمایا، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر. اللہ عز و جلال پر اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور خرچ کیا کرو جن چیزوں میں اللہ عز و جلال نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے، جن چیزوں کے بارے میں اللہ عز و جلال نے تمہیں ملکیت عطا کی ہے، اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں تم میں سے اور خرچ کرتے ہیں اللہ عز و جلال نے ان کے لیے بہت بڑا اجر رکھا ہے.
ایک اور انداز میں اللہ عزوجل جلال نے فرمایا وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. تمہیں کیا ہے تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں آوازیں دیتے ہیں کہ تم اپنے رب پر ایمان لاؤ. اگر تم ایمان والے ہو تو اللہ عز و جلال نے تو تمہارا عہد و میثاق لیا ہوا ہے. اللہ عز و جلال ایک اور جگہ فرماتے ہیں إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. حقیقت میں مومن وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے پھر انہوں نے اس پہ کوئی شک نہیں کیا اور انہوں نے اپنے مالوں کے ساتھ اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں جہاد کیا اور یہی تو لوگ ہیں وہ جو سچے مومن ہیں جن کو صادقون کی صفت سے پکارا جا سکتا ہے. اور ساتھ ہی اللہ عز و جلال نے یہ بھی فرمایا وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لاتا بلا شبہ ہم نے کافروں کے لیے بھڑکتی ہوئی جہنم تیار کی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا تھا, صحیح مسلم کی روایت ہے 135 اور صحیح الجامع کی روایت ہے 3172 اور سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 407 امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں جب تک اس بات کی وہ گواہی نہ دے دیں کہ اللہ عز و جلال کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور جب تک وہ میرے ساتھ ایمان نہ لے آئیں اور جس دین کو میں لے کر آیا ہوں اس پر ان کا ایمان نہ ہو جائے. فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ إِلَّا بِحَقِّهَا وَحِسَابُهُمْ عَلَى اللَّهِ. اگر وہ اللہ عز و جلال کی وحدانیت کو تسلیم کر لیں, مجھ پر ایمان لے آئیں, میرے لائے ہوئے دین کو قبول کر لیں تو گویا انہوں نے اپنے مال و جان کی حفاظت کر لی. اگر وہ ایمان نہیں لائے تو ان کے مال اور جان کی کوئی قیمت نہیں ہوگی. الا بحقها, سوائے اس کے حق کے کہ کسی نے اگر قتل کیا ہے تو قصاص میں قتل کیا جائے گا, کسی نے اس دین کو چھوڑا ہے تو مرتد ہو گیا ہے تو تب بھی قتل کیا جائے گا. اور تیسرا حق یہ ہے کہ کوئی شخص شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی نافرمانی کی طرف چلا جاتا ہے تو اسے رجم کیا جائے گا. اور ان کا حساب اللہ پر ہے. اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی خوشخبری یہ سنائی ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ يُؤْتِكُمْ كِفْلَيْنِ مِنْ رَحْمَتِهِ
وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، اللہ سے ڈر جاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. اس کا پہلا فائدہ تمہیں یہ ملے گا کہ اللہ تمہیں دگنی رحمت عطا فرمائیں گے اور تمہارے لیے ایسے نور اور ایسی روشنی کا بندوبست فرمائیں گے کہ تم اس میں چلو گے، تمہاری پوری زندگی منور ہو جائے گی. اور تیسرا فائدہ، تمہارے گناہوں کو بھی رب تعالیٰ معاف فرما دیں گے اور وہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا. صحیح الجامع کی روایت ہے 7584، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا يؤمن عبد حتى يؤمن بأربع، کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہوتا جب تک وہ چار چیزوں پر ایمان نہ لائے. يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله بعثني بالحق ويؤمن بالموت ويؤمن بالبعث بعد الموت ويؤمن بالقدر خيره وشره. جب تک وہ اس بات کی گواہی نہ دے دے کہ اللہ ذو الجلال کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور میں اللہ ذو الجلال کا رسول اور پیغمبر ہوں، اللہ ذو الجلال نے مجھے حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، اور وہ موت کے ساتھ ایمان نہ لائے اور موت کے بعد قیامت پر ایمان نہ لائے اور تقدیر کی اچھائی اور برائی پر ایمان نہ لائے، اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ایمان کی دولت کو حاصل کرنے والوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری سنائی. مسلم احمد کی روایت ہے، والیوم 3 پیج 155، طوبی لمن آمن بی ورآنی مرہ وطوبى لمن آمن بي ولم يرني سبع مرات. خوش نصیبی اور سعادت مندی ہے اس انسان کے لیے جس نے مجھے ایک مرتبہ دیکھا اور ایمان لایا، اور اس شخص کے لیے خوش نصیبی اور سعادت مندی 7 مرتبہ ہے جس نے مجھے دیکھا تو نہیں لیکن مجھ پر ایمان لے آیا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، وددت انی لقیت اخوانی، میرا جی چاہتا ہے میرے صحابہ کہ میں اپنے بھائیوں سے ملوں. تو صحابہ کرام نے یہ سوال کیا، اولیس نحن اخوانک، اللہ کے رسول ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ قال انتم اصحابی، تم تو میرے ساتھی ہو، ولیکن اخوانی الذین آمنوا بی ولم یرونی، میں انہیں ملنا چاہتا ہوں جو مجھ پر ایمان تو لے آئے لیکن انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا. مسند احمد کی روایت 12579 اس بات پر غمازی کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے کتنے خوش نصیب ہیں کہ جن کی ملاقات کی تمنا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں. اس سے یہ بات بھی پتہ چلی کہ اس سے بڑی دنیا جہان کی کوئی سعادت اور خوش نصیبی ہے ہی نہیں کہ اس ہستی پر ایمان لایا جائے. یہاں صرف اس بات کو اجاگر کرنے کے لیے اور اس بات کو سمجھانے کے لیے اور یہ بات ذہن نشین کرنے کے لیے ایک اور بات بھی ساتھ سمجھنی چاہیے کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو جائے کہ اس ہستی پر ایمان کیوں لایا جائے، تو ایسے بھولے بھٹکے انسان کو یہ جواب دینا چاہیے کہ اس ہستی پر ایمان لایا جائے کیونکہ اللہ ذو الجلال کے نزدیک قدر و منزلت کے اعتبار سے اس جیسی کوئی ہستی نہیں ہے. اللہ عز الجلال کے ہاں اس ہستی کا شرف اور کرامت پوری کائنات سے بڑھ کر ہے. یہ اللہ عز الجلال کے برگزیدہ بھی ہیں، چنیدہ بھی ہیں،
اللہ عز و جلال نے بشریت میں سے انبیاء کو چنا، پھر انبیاء میں سے رسل کو چنا، پھر رسل میں سے اولو العزم کو چنا، اور پھر اولو العزم میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چناؤ کیا۔ اللہ عز و جلال نے پوری انسانیت پر اس ہستی کو فضیلت عطا کی اور ایک ایسا اعزاز بخشا جو کسی کی قسمت میں نہیں ہوا، اس ہستی کو خاتم النبیین کا اعزاز عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایک اعزاز نہیں، دسیوں اعزازات سے نوازا، امتیازات سے نوازا۔ اصطفاہ فی عقلی، اللہ نے چناؤ عقل کے اعتبار سے بھی کیا۔ ما ضل صاحبکم وما غوا، ما ضل صاحبکم وما غوا۔ اور اللہ عز و جلال نے قرآن مجید میں اس کی گواہی دی کہ تمہارے ساتھی بھٹکے نہیں ہیں، وما غوا اور راہ راست سے الگ نہیں ہوئے۔ واصطفاہ فی صدقی، اللہ عز و جلال نے اس ہستی کی صداقت میں اس ہستی کو چنا۔ وما ينطق عن الهوى، یہ ہستی اس وقت تک زبان کو حرکت نہیں دیتی جب تک اللہ کا حکم نازل نہیں ہو جاتا۔ اصطفاہ فی صدری، اللہ عز و جلال نے سینے کے اعتبار سے بھی پوری کائنات سے اس ہستی کا چناؤ کیا۔ الم نشرح لك صدرک، کہ ہم نے شرح صدر آپ کو عطا نہیں کیا۔ اصطفاہ فی فؤادی، اللہ عز و جلال نے اس ہستی جیسا کسی کو دل بھی عطا نہیں کیا۔ ما کذب الفؤاد ما رآ، اس دل نے معمولی بھی حق سے دور ہونے کی بات نہیں کی، جو دیکھا وہی بیان کیا۔ اصطفاہ فی ذکری، اللہ عز و جلال نے تذکرے کے اعتبار سے بھی اسی ہستی کا چناؤ کیا۔ ورفعنا لك ذکرک، ہم نے تمہارے تذکرے بلند کر دیا۔ اصطفاہ فی علمی، اللہ نے علم کے اعتبار سے بھی اسی ہستی کا چناؤ کیا۔ علمہ شدید القوا، اس ہستی کو سکھایا ہے تو جبریل امین نے۔ اصطفاہ فی حلمی، حلم بردباری کے اعتبار سے بھی اس ہستی کا چناؤ کیا۔ بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ مومنوں کے ساتھ بڑے ہی رحم کا معاملہ کرنے والے اور نرمی کا معاملہ کرنے والے۔ اصطفاہ فی رفع حرج، اللہ عز و جلال نے اسی ہستی کا چناؤ کیا اور ان کے بوجھ ہلکے کر دیے۔ ووضعنا عنک وزرک، ہم نے آپ کی بوجھ اتار دیے۔ اصطفاہ فی خلق، اللہ عز و جلال نے پوری کائنات میں سب سے بڑھ کر خلق عطا کیا تو اسی ہستی کا۔ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بلا شبہ آپ خلق عظیم پر فائز ہیں۔ اصطفاہ وارضاہ، اللہ عز و جلال نے صرف چناؤ ہی نہیں کیا بلکہ راضی ہونے کی اور راضی کرنے کی گارنٹی بھی دی۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور ان قریب اللہ عز و جلال آپ کو عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے، جیسا کہ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی، کہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ انہوں نے اکثر لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، جو میری اتباع کرے گا وہ مجھ سے ہے۔ اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، ان تعذبهم فانهم عبادک وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم، اے اللہ یہ تیرے ہی بندے ہیں، اگر تو ان کو عذاب دے گا تو کون ہے پوچھنے والا، لیکن اگر تو معاف کر دے تو تو غالب حکمت والا ہے، اے اللہ تو نے کسی سے مشورہ تو نہیں کرنا۔ پھر اللہ عز و جلال کے پیغمبر نے ہاتھ اٹھائے کہ اللہم امتی امتی، وبکا، اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے،
میری امت کو معاف فرما دے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگ گیا. اللہ عز و جلال نے جبریل سے کہا اذهب الى محمد، جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور اسے کہیے وربک اعلم فسلہ ما یبکیک، تیرا رب تو جانتا ہے لیکن پوچھئے گا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں. فاتاہ جبریل علیہ الصلاۃ والسلام فسألہ، تو جبریل امین تشریف لائے اور آ کر سوال کرنے لگے. فاخبرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح مسلم کی روایت ہے 202 کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خبر دی وہو اعلم، اللہ تو جانتے تھے. فقال اللہ یا جبریل اذهب الى محمد فقال انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک، جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوبارہ اور جا کے یہ خوشخبری سنائیے کہ آپ کی امت کے متعلق ہم آپ کو راضی کریں گے، آپ کو پریشان نہیں کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے 4718 ان الناس یصیرون یوم القیامہ، جسن قیامت کے دن ساری امتیں تمام لوگ گھٹنوں کے بل ہوں گے. کل امت تتبع نبیہا یقولون یا فلان اشفع یا فلان، ہر شخص اپنے پیغمبر سے کہہ رہا ہوگا کہ ہماری سفارش کیجئے، ہماری سفارش کیجئے. حتی تنتہی الشفاعہ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ یہ شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پہنچے گی. فذلک یوم یبعثہ اللہ المقام المحمود، اس دن پھر اللہ کے رسول ہی سفارش فرمائیں گے تو حساب شروع ہوگا، اور اس دن ہی اللہ عز و جلال مقام محمود عطا کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سلسلہ صحیحہ کی روایت 1484 وعطیت 70,000 یدخلون الجنة بغیر حساب، مجھے اللہ عز و جلال نے 70,000 لوگ میری امت سے داخل کرنے کا وعدہ کیا ہے بغیر حساب کے جنت میں. وجوہہم کالقمر لیلۃ البدر، جن کے چہرے 14 رات کی طرح چمک رہے ہوں گے. وقلوبہم علی قلب رجل واحد، اور ان سب کا دل ایک دل جیسا سوچ سوچے گا. فاستزدت ربی عز وجل فزادنی مع کل واحد 70,000، میں نے اور مطالبہ کیا، اللہ عز و جلال نے ہر ایک کے ساتھ مزید 70,000 مجھے عطا کر دیے. گویا میری امت میں سے 4,90,000,000,000 لوگ بغیر حساب و کتاب میں، بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا جہاں یہ بہت بڑی نعمت ہے، وہاں اللہ عز و جلال کے اس پیارے پیغمبر کی دعا میں شریک ہونے کی بہت سی آسان کیفیت ہے کہ جو اللہ سے دعائیں کر رہی ہے ہستی کہ اللہ میری امت کو بخش دینا. اس امت کی ذمہ داری پھر اور بڑھ جاتی ہے، جس کے لیے راتوں رات اٹھ کے اللہ سے دعائیں کیا کرتے کہ اس امت کو معاف کر دے. تو اس امت کو معافی لینے کے لیے اور اس ہستی کے رفاقت حاصل کرنے کے لیے اس پر ایمان لانا اور اس کی ادب و آداب کا خیال رکھنا، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری بن جاتی ہے. اللہ عز و جلال ہمیں ان لوگوں کی صف میں شامل فرمائے جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے مطالبہ کیا کہ اللہ میری امت میں سے 70,000 لوگوں کو جو بے حساب جنت میں لے کے جانا ہے، ان کا حساب بھی نہیں ہوگا، اللہ مجھے اور بھی عطا کر دیجئے. تو اللہ عز و جلال نے ہر ایک کے ساتھ مزید 70,000 لوگوں کے بارے میں خوشخبری سنا دی. کسی پیغمبر کی اپنی امت کے بارے میں یہ شفقت اور محبت کا نام کیا دیا جائے؟ دنیا جہان کی ڈکشنریاں اس کی تعبیر کرنے سے قاصر ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت اور محبت اور بردباری اپنی امت کے ساتھ کتنی تھی، اپنی امت کی فکر کتنی تھی. کاش اس فکر کو سامنے رکھتے ہوئے
وفاداری میں بھی آج میں اور آپ اس قدر آگے آ جائیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کے مستحق بن جائیں اور آپ کی رفاقت کے مستحق بن جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا دوسرا ادب یہ ہے, تصدیقہ فی کل ما اخبر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کی تصدیق کرنا کہ اس ہستی نے جو کچھ فرمایا اس کی تصدیق کی جائے. کیسے تصدیق کی جائے؟ جس طرح سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 306 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی سیر کروائی گئی. جب آپ کو معراج کروائی گئی اور آپ نے کیا کیا دیکھا جو ہی آپ کی واپسی ہوئی, تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے پاس ابو جہل آیا اور آ کے کہتا ہے, جانتے ہو کہ آپ کے ساتھی نے کیا کہا ہے کہ رات وہ بیت المقدس گئے تھے, یہ 40 دن کا راستہ کیسے راتوں رات طے کر لیا؟ پھر سوال کرتا ہے کہ سنا ہے کہ راتوں رات آسمانوں کی سیر کی ہے, کیا تم اس بات کی تصدیق کرتے ہو؟ کہا, اگر اس ہستی نے کہا ہے تو پھر انی لأصدقہ فیما ہوا ابعد من ذلک, اصدقہ بخبر السماء فی غدوة او روح. تم یہ کہتے ہو اگر اللہ کے رسول نے یہ کہا ہے تو میں اس سے بڑی بات کو بھی ماننے کے لیے تیار ہوں کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے. اسی وجہ سے تو ان کو ابو بکر صدیق کہا گیا. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا جو واقعہ ہے جو انہوں نے بیان کیا ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی سیدنا سعد رضی اللہ تعالی عنہ جب مکہ تشریف لائے ہیں, صحیح بخاری 3632, تو بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے ساتھی کے پاس آیا, امیہ بن خلف ابی صفوان. امیہ بن خلف جب بھی شام کی طرف جاتا تو مدینہ سے گزرتے ہوئے سعد کے پاس رکتے, تو سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس رکتا. امیہ سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے کہنے لگا, اچھا رک جاؤ, جب دن اچھی طرح چڑھ جائے گا, لوگ اپنے کاموں میں مشغول ہو جائیں گے, پھر طواف کریں گے. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کر رہے تھے, ابو جہل آ گیا اور کہنے لگا, تم بیت اللہ کا طواف کر رہے ہو اور تم لوگوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں کو جگہ دی ہے, آپس میں تو تکرار ہوئی. تو امیہ کہنے لگا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, لا ترفع صوتك على ابي الحكم فانه سيد اهل الوادي, ابو الحکم کی آواز پہ اپنی آواز بلند نہ کرو, یہ اس وادی کا سردار ہے. تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً فرمایا کہ اگر اس نے مجھے طواف کرنے سے منع کیا تو میں اس کی تجارت کو توڑ کے رکھ دوں گا, یہ کیسے شام جائے گا؟ تو امیہ نے پھر وہی بات کہی کہ آپ آواز اونچی نہ کرو. تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آئے اور فرمایا, تم تو چھوڑو نہ مجھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تجھے تو قتل کرنا ہے. تو امیہ کہتا ہے, ایاج مجھے؟ کہا, جی ہاں. قال واللہ ما یکذب محمد اذا حدث, اللہ کی قسم اس ہستی نے کبھی جھوٹ نہیں بولا جب وہ بات کرتی. واپس اپنے گھر میں گیا. دوسری روایت میں آتا ہے اس کی بیوی کھانا پکا رہی تھی, جا کے کہتا ہے, جانتی ہو ما قال لی اخی یسربی, کہ یسرب سے آئے ہوئے میرے ساتھی اور بھائی نے کیا کہا ہے؟ اس نے پوچھا, کیا کہا ہے؟ کہا, وہ یہ کہتا ہے کہ زعم انہ سمع محمد یزعم انہ قاتلی, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم
کے بارے میں اس کی یہ خبر ہے کہ وہ مجھے قتل کریں گے. کافرہ عورت ہے لیکن وہاں بیٹھے کیا کہتی ہے؟ فواللہ ما یکذب محمد, اللہ کی قسم محمد نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. ایسا ہی ہوا, جب بدر کی طرف نکلے تو بیوی نے یاد کروایا کہ تمہیں کہا تھا نا, تو آج کیوں نکل رہے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں تو نکلنا نہیں چاہتا تھا اور میں نہیں جاؤں گا, لیکن ابو جہل آیا اور کہا کہ تم تو اس وادی کے سرداروں میں سے ہو, نکلو ایک دن یا دو دن سفر کرو. اور ایسے کرتے کرتے ہی وہاں پہنچا اور آخر لقمہ اجل بنا دیا گیا. تو کافر بھی اس بات کا اعتراف کرتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت جو ہے اس پہ دنیا کے اندر اس طرح کی صداقت پائی نہیں جاتی. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ جو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کو کس طرح واضح کرتا ہے. صحیح بخاری کی روایت 3983, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ابو مرصد الغنمی اور زبیر ابن العوام اور مجھے, یعنی تین لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑوں پر سوار کر کے بھجوایا کہ جاؤ روضۃ خاخ, خاخ نامی باغ کے پاس پہنچو, وہاں ایک عورت ہوگی مشرکوں میں سے جس کے پاس ایک خط ہے حاطب بن ابی بلتع رضی اللہ تعالی عنہ کا, جو مشرکوں کی طرف لکھا گیا ہے. سیدنا علی فرماتی ہے جب ہم گئے تو وہ اونٹ پر سوار تھے اور اسی جگہ جہاں آپ نے فرمایا وہاں ہی ہم نے اسے پا لیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی کہتے ہم نے کہا وہ خط کدھر ہے؟ اس عورت نے انکار کیا کہ میرے پاس تو خط نہیں ہے. فَنَقْنَاهَا فَالْتَمَسْنَاهَا فَلَمْ نَرَ كِتَابًا, ہم نے اس کی اونٹنی کو بٹھایا, تلاشی لی, خط نہیں نکلا. ہم نے کہا مَا كَذَبَ رَسُولُ اللَّهِ, اللہ کی قسم مَا كَذَبَ رَسُولُ اللَّهِ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ نہیں بولا. لَتُخْرِجَنَّ الْكِتَابِ, لَتُخْرِجِنَّ الْكِتَابِ اَوْ لَنُجِرِّدَنَّكِ, تم خط نکالتی ہو کہ نکالتی ہو, مگر نہ ہم جامع تلاشی کریں گے آپ کی. فَلَمَّا رَأَتِ الْجِدَّةِ اَهْوَتْ إِلَى حُجْزَتِهَا وَيَ مُحْتَجِزَةِ بِكِسَائِن فَأَخْرَجَتْهُ, جب اس نے دیکھا کہ یہ بات تو نہیں بننے والی تو اس نے فورت اس خط کو اپنی میڈیوں میں گوندا ہوا تھا اور وہاں سے نکال کے دے دیا. فانطلقنا بها الى رسول الله صلى الله عليه وسلم, تو ہم وہ خط لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے نکلی بات, جہاں پوری کائنات کی صداقت ختم ہوتی ہے وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا آغاز ہوتا ہے. اس لیے اس ہستی کی تصدیق کرنا, اس ہستی کی زبان سے نکلنے والی گفتگو کی تصدیق کرنا اور اس ہستی کے لائے ہوئے دین کی تصدیق کرنا, یہ دوسرا ادب ہے اس ہستی کا. لیکن یہ بھی یاد رہنا چاہیے کہ اصول تصدیق کیا ہے. اصول تصدیق یہ ہے, اعتقاد ہیمنت شریعتہ علی سائر الشرائع. تصدیق یہ ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہو کہ آپ کی شریعت جملہ شریعتوں پر مہیمن ہے, جیسا کہ اللہ عز و جلال نے قرآن مجید میں فرمایا ہے, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ.
ہم نے آپ کی طرف حق کے ساتھ کتاب کو نازل کیا ہے جو پہلی کتابوں کی تصدیق بھی کرنے والی ہے لیکن مہیمن ہے، غالب ہے ان کتابوں پر. اب اسی کتاب کی تعلیمات کو ہی زندگی میں نافذ کیا جائے گا. آپ فیصلہ کیجیے ان کے درمیان جو اللہ عز و جلال نے نازل کیا ہے اس کی روشنی میں، اور جو حق آ گیا ہے اس حق کے آ جانے کے بعد ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق کا پہلا اصول یہ ہے کہ اس بات کو تسلیم کیا جائے کہ آپ کی شریعت جملہ شریعتوں پر مہیمن ہے. اور آپ کی تصدیق کا ایک دوسرا پہلو یہ ہے کہ تصدیق اس بات کی بھی کی جائے کہ تصدیق ہو انہ خاتم الانبیاء والرسل، یہ تصدیق کی جائے کہ آپ خاتم النبیین ہیں اور خاتم الرسل ہیں، کیونکہ اللہ عزوجل جلال نے فرمایا ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں، خاتم النبیین ہیں، اور اللہ عز و جلال ہر چیز کو جانتے ہیں. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ ہذہ الآیہ نص علی انہ لا نبی بعدہ، یہ آیت اس بات پہ نص ہے، دلالت کر رہی ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. وَإِذَا كَانَ لَا نَبِيَّ بَعْدَ فَلَا رَسُولَ بِطَرِيقِ الْأَوْلَى وَالْأَحْرَى، اگر نبی کوئی نہیں ہے تو رسول بھی کوئی نہیں ہے. لِأَنَّ مَقَامَ الرِّسَالَ أَخَصُّ مِنْ مَقَامِ النُّبُوَّةِ، کیونکہ رسالت کا مقام تو نبوت سے بھی خاص ہے. فَإِنَّ كُلَّ رَسُولٍ نَبِيٌّ وَلَا يَنْعَكِسُ، ہر رسول نبی ہوتا ہے لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. وبذلك وردت الأحاديث المتواترة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث جماعة من الصحابة، اور اسی بات پہ ہی دلالت کرنے والی احادیث نازل ہوئی ہیں، اور اسی بات پر دلالت کرنے والی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث منقول ہوئی ہیں. اگر کوئی آج بھی دعویٰ کرتا ہے کہ وہ نبی ہے تو اسے جھوٹا سمجھا جائے گا، اور اس طرح کے جھوٹے بہت زیادہ ہیں جن کی دو قسمیں ہیں. من يدعي النبوة صراحة، کچھ تو ایسے جھوٹے آئے جنہوں نے صراحت سے نبوت کا دعویٰ کیا اور نبی ہونے کا نام بھی رکھا، جیسے کہ مسیلمہ کذاب نے دعویٰ کیا، اسود عنسی نے دعویٰ کیا. اور دوسرا وہ گروہ ہے من ادعى مقاما كمقام النبوة ولو سماه بمقام الولاية، کچھ لوگ صراحت سے تو نہیں کہتے کہ میں نبی ہوں لیکن یہ کہتے ہیں کہ مقامی نبوت پہ میں پہنچا ہوں، اور نام اس کا ولایت رکھ دیتے ہیں کہ اس کو ولایت نصیب ہوئی ہے، یا اسی طرح کے اور نام، کوئی ذل کہہ دیتا ہے، کوئی کچھ کہہ دیتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ مجھے وحی میری طرف آتی ہے جیسے انبیاء کی طرف وحی آتی تھی، خواہ وہ وحی کا نام نہ بھی لے، کبھی الہام کا نام لیتا ہے، کبھی کشف کا نام لیتا ہے، کبھی فراست سے تعبیر کرتا ہے، تو یہ بھی جھوٹا ہوگا. کیونکہ نبوت یہ ایک نام ہے، یہ ایک مقام ہے، اللہ عز و جلال وحی کرتے ہیں انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی طرف، اور وہ انبیاء اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد امت کا اجماع ہے کہ کوئی نبی نہیں آئے گا. تو ہر وہ شخص جو دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے، یا کسی نام کے ساتھ دعویٰ کرے، یا وہ دعویٰ کرے حقیقت کے ساتھ، یا وہ کوئی ایسی تعبیر پیش کرے کہ وہ مقام نبوت پہ پہنچا ہے، تو یہ جھوٹا دعویٰ ہوگا اور دعویٰ کرنے والا بھی کذاب ہوگا.
کیونکہ اللہ عز و جلال نے حکم دیا ہے کہ تصدیق کرو اس پیغمبر کی کہ پوری کائنات کے لیے بھیجے گئے ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. ہم نے پوری انسانیت کے لیے خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کے آپ کو بھیجا ہے، لیکن اکثر لوگ اس بات کو جانتے نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا پیغام پوری بشریت اور انسانیت کے لیے، جس میں جن بھی شامل ہیں، جیسا کہ قرآن مجید میں سورۃ الجن میں اور سورۃ الاحقاف کے آخر میں اللہ عز و جلال نے اس حقیقت کو بیان کیا ہے. اور یہ امتیاز تمام انبیاء میں سے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے کہ ان کی نبوت اور رسالت پوری کائنات کے لیے ہے، اور اس رسالت اور نبوت کا انکار کرنے والا کبھی مومن نہیں ہو سکتا. اس بات کی تصدیق کرنا ضروری ہے کہ جو اللہ عز الجلال کے پیغمبر کی اتباع نہیں کرتا، اس پر ایمان نہیں لاتا، خواہ وہ یہودی ہو یا عیسائی ہو، وہ جہنم کا ایندھن بنے گا. کیونکہ اللہ عز الجلال نے اپنے پیغمبر کے ذریعے بھی اور قرآن مجید میں بھی اس بات کا تذکرہ کر دیا ہے اور فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو تلاش کرتا ہے، قیامت کے دن اس سے قبول ہی نہیں کیا جائے گا اور وہ خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائے گا. اور صحیح مسلم کی روایت 153، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، کوئی بھی یہودی اور عیسائی میرے بارے میں سنتا ہے اور پھر وہ ایمان نہیں لاتا اور اسی حالت میں مر جاتا ہے، الا کان من اصحاب النار، وہ جہنم کا ایندھن بنے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کا یہ بھی پہلو ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کے آئے ہیں، یہ دنیا جہان کی سب شریعتوں سے خوبصورت ہے اور دین اسلام تمام ادیان سے خوبصورت ہے اور بلند ہے، اور یہودیت اور نصرانیت یہ کسی بھی صورت میں اسلام کے برابر نہیں ہو سکتی. اور آج تو ویسے بھی عیسائیت اور یہودیت اپنی اصلی شکل میں رہی نہیں ہے، اور اس کے بارے میں قرآن نے اس لیے کہا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. غم نہ کرو اور اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھو، تم ہی بلند ہو اگر تم ایمان لانے والا. عائذ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں الاسلام يعلو ولا يعلى، صحیح الجامع کی روایت ہے 2788، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام بلند ہے، یہ بلند ہی رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آپ کے دین کے متعلق یہ عقیدہ رکھا جائے کہ وہ شامل اور کامل دین ہے. زندگی کی جملہ ضروریات اور نشاطات، اس کی ہر چھوٹی بڑی ضرورت کو پورا کرنے والا اگر کوئی دین ہے تو وہ دین اسلام ہے. اللہ تعالیٰ نے اس لیے قرآن مجید میں فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. کہہ دیجئے میری نماز اور میری قربانی، میری زندگی اور میری موت اللہ رب العالمین کے لیے، اس کے ساتھ کوئی بھی شریک نہیں ہے. مجھے حکم ہی اس بات کا دیا گیا ہے کہ میں اپنی زندگی کے جملہ زاویوں کو اللہ کے لیے خالص کروں، اور میں اول المسلمین. یہ سب کے سب امور اور یہ وہ اصول ہیں جن کی تصدیق کرنا اصل ایمان ہے. اور آج کا وقت ایسا وقت ہے کہ ان تمام قسم کی تصدیقات کی تذکیر بھی کرنی چاہیے. اب لوگوں کے دلوں میں کس طرح شک اور کس طرح کے تخیلات براجمان ہو چکے ہیں. جو شخص ان تمام قسم کے پہلوؤں کو معطل کرنا چاہتا ہے تو اسے یاد رہنا چاہیے کہ اسلام پھر بھی باقی ہے. کوئی اس کے ساتھ لگے گا اس کی خیر ہے، جو نہیں لگے گا یہ اللہ کا دین ہے، اس کی حفاظت اللہ ذوالجلال نے کرنی، اور یہی دین اللہ ذوالجلال نے قیامت کو قبول کرنا ہے. اور یہ دین مکمل ہو چکا ہے، اس میں کمی اور زیادتی کی کوئی بھی ضرورت باقی نہیں ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اسی اللہ ذوالجلال نے فرما دیا ہے کہ میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور اپنی نعمت کو مکمل کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسلام کو اپنی نعمت قرار دیا ہے، اور تمہارے لیے جس دستور کو میں نے پسند کیا ہے وہ اسلام کا دستور ہے. بلکہ یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ دعوت اللہ کا حقیقی تقاضا بھی آج یہ ہے کہ رسولوں کی ہر بات کی تصدیق کی جائے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، الدعوة إلى الله هي الدعوة إلى الإيمان به وبما جاءت به رسله بتصديقهم فيما أخبروا به وطاعتهم فيما أمروا. اللہ کی طرف دعوت کا معنی یہ ہے کہ اللہ پر ایمان کی دعوت دی جائے، اور اس چیز پر ایمان کی دعوت دی جائے جو رسول لے کے آئے ہیں، رسولوں کی بھی تصدیق کی جائے، اور جو جو انہوں نے خبریں اپنی قوموں اور امتوں کو بیان کی اس کی بھی تصدیق کی جائے، اور جس بات کا حکم رسولوں نے دے دیا اس کی اطاعت کی جائے اور اس کو مان لیا جائے. یہی دعوت ہے، اسی دعوت کو ہی معاشرے میں پھیلانا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کا ایک تیسرا پہلو ہے، تعظیمہ و توقیرہ هو الادب معہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور توقیر کرنا. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو اس انداز سے اللہ کے رسول کو نہ پکارنا، اس ہستی کی شان بہت بلند ہے. اور اللہ عز و جلال نے آخر میں کیا فرمایا، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جس شخص نے اس ہستی کی مخالفت کی دنیا میں بھی فتنے میں مبتلا ہوگا، اور اگر توبہ نہ کی تو دردناک عذاب اسے قیامت کو ملے. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، يعظموه وتوقروه من التوقير وهو الاحترام والاجلال والاعظام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو حکم ہے، لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروه وتوقروه، کہ اس ہستی کا احترام اور اجلال بجا لایا جائے، اس کی عظمت کو مانا جائے. اور امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، التعزیز عربی زبان میں اس کا معنی کیا ہے، اسم جامع لنصره وتأییده ومنعه من كل ما يؤذي،
کہ اللہ کے رسول کی نصرت کی جائے، تائید کی جائے، اور ہر اس چیز سے اس ہستی کو محفوظ کیا جائے جس سے اس کو تکلیف ہو. توقیر کا معنی کیا ہے؟ اسم جامع لکل ما فیہ سکینہ وطمأنینہ من الاجلال والاکرام وان یعامل من التشریف والتکریم. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اجلال و اکرام ایسا ہو، اس میں سکون اور طمأنینت ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تکریم اور شرف اور بزرگی کا ایسا معاملہ کیا جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی اس سے تکلیف نہ ہو، اور وہ پہلو وقار سے بھی دور نہ ہو. اس لیے تو اللہ عزوجل جلال نے فرمایا تھا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، اللہ عز و جلال کے پیغمبر کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کرو، اور بلند آواز سے ان سے گفتگو بھی نہ کرو. جیسے تم آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہو، تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا اگر تم نے یہ کام کیا تو کہیں تمہارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ادب صحابہ کرام کیسے کیا کرتے؟ سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 2019، ان ابواب النبی کانت تقرع بالاظافیر. آپ کے دروازے کو کھٹکھٹانے کی کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی، بلکہ معمولی سا ناخنوں کے ساتھ معمولی سا کھٹکھٹاتے کہ بس آواز پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی عوف بن مالک فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے غزوات میں. جب ایک رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، میں نے دیکھا کہ صحابہ کرام پاس بیٹھے ہیں اور اس طرح انہماک سے بات سن رہے ہیں کہ ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے ہیں. وَإِذَا الْإِبِلُ قَدْ وَضَعَتْ جِرَانَهَا، اور حالت یہ ہے کہ کسی کو اس بات کا پتہ ہی نہیں ہے کہ دائیں بائیں کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ بیٹھتے، اس انہماک سے بیٹھتے ان علی رؤوسہم الطیر، جیسے کہ ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے. اور صحیح مسلم کی روایت ہے 336، سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ دنیا میں اللہ کے رسول سے بڑھ کے میرے لیے کوئی پیارا نہیں ہے، لیکن میں نے کبھی آنکھ بھر کے اللہ کے رسول کو دیکھا نہیں ہے، اتنا اجلال اور تکریم تھے میرے دل میں. اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ میں وصف بیان کروں تو میں نہیں کر سکوں گا، کیونکہ میں نے آنکھ بھر کے کبھی دیکھا نہیں ہے، اتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام میرے دل میں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کرام کی محبت بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتقاضۂ بشریت اگر پانی ان کا گرتا چہرہ دھوتے ہوئے، ہاتھ دھوتے ہوئے، تو پانی کا قطرہ زمین پہ نہ گرنے دیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تھوکتے تو وہ بھی پکڑ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اپنے جسم پہ لگا لیتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تعظیم دیکھ کر میں نے سمجھا کہ دنیا میں کوئی شخصیت ایسی نہیں ہے، کوئی بادشاہ ایسا نہیں ہے جس کی تعظیم کرنے والے لوگ موجود ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم کا ایک پہلو یہ بھی تھا. ابن قاسم بیان کرتے ہیں، میں نے مالک سے کہا، لم لم تأخذ عن عمرو بن دینار، آپ عمر بن دینار سے کیوں نہیں روایت لیتے؟ قال اتیته فوجدته یأخذون عنه قیاما فاجللت حدیث رسول اللہ ان آخذه قائما.
میں نے دیکھا کہ وہ کھڑے ہو کے بیان کر رہے تھے تو میں نے حدیث کی جلالت کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے کہا نہیں، احترام یہ ہے کہ میں بیٹھ کے اس چیز کو حاصل کروں۔ اسماعیل بن ابی اویس بیان کرتے ہیں، سألت خالی مالکاً عن مسئلہ، میں نے اپنے مامو مالک سے سوال کیا ایک مسئلے کے متعلق، کہا قر ثم توضا، کہا یہاں رکو، وہ گئے انہوں نے وضو کیا، پھر ایک چارپائی پہ بیٹھے، ثم قال لا حول ولا قوة الا باللہ، پھر کہنے لگے لا حول ولا قوة الا باللہ، وكان لا يفتي حتى يقولها، جب بھی وہ فتویٰ دیتے تو لا حول ولا قوة الا باللہ کہتے کہ اے اللہ میری کوئی طاقت نہیں ہے، میری کوئی قوت نہیں ہے، اے اللہ تیری ہی توفیق سے میں کوئی حق بات کہہ سکتا ہوں۔ ابو مصعب بیان کرتے ہیں، كان مالك لا يحدث الا وهو على طهارة اجلالا للحديث، کبھی بھی امام مالک پڑھایا نہیں کرتے تھے حدیث کو جب تک وہ باوضو نہ ہو جاتے، حدیث کی جلالت اور تعظیم کی وجہ سے کہ اللہ کے رسول کے کلام میں۔ ابو سلمہ الخزاعی بیان کرتے ہیں، كان مالك بن انس اذا اراد ان يخرج يحدث، امام مالک جب وہ نکلتے کہ وہ حدیث پڑھائیں گے، توضع وضوءه للصلاة، نماز کی طرف وضو کرتے، ولبس احسن ثيابه، خوبصورت لباس زیب تن کرتے، ولبس قلنسوه ومشط لحيته، اپنی داڑھی کے بال کو کنگھی سے درست کرتے اور لمبی ٹوپی پہنتے اور کہتے اوقر به حدیث رسول اللہ، میں تو اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعظیم کرتا ہوں۔ معن بن عیسیٰ کہتے ہیں، کان مالک بن انس اذا اراد ان يجلس للحديث، امام مالک جب حدیث پڑھانے لگتے، اغتسل غسل کرتے، وتبخر وتطيب، اور بخور استعمال کرتے اور خوشبو لگاتے، فان رفع احد صوته في مجلسه زبره، اگر اس مجلس میں کوئی آواز بلند کرتا تو آپ جھڑکتے، وقال، اور کہا کرتے کہ اللہ عز و جلال نے فرمایا ہے لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی، کہ تم اپنی آوازوں کو اللہ کے رسول کی آواز پر بلند نہ کرو، جہاں حدیث بیان ہو رہی ہو وہ اونچی آواز سے گفتگو کرنا درست نہیں ہے، فمن رفع صوته عند حدیث رسول اللہ فكانما رفع صوته فوق صوت رسول اللہ، جس نے حدیث بیان ہوتے وقت اس سے بلند آواز کی گویا کہ اس نے اللہ کے رسول سے بلند آواز کی۔ سیدنا عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ انت اکبر او النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بڑے ہیں کہ اللہ کے رسول؟ وہ فرمانے لگے ہوا اکبر منی وانا ولدت قبلہ، بڑے تو وہی ہیں لیکن میں پہلے پیدا ہو گیا تھا۔ امام مالک سے سوال کیا گیا، متى سمعت من ایوب السختیانی؟ فقال، آپ نے ایوب السختیانی سے، امام مالک سے سوال کیا گیا کہ آپ نے ایوب السختیانی سے کب سنا؟ فقال حجتین، فقال حج حجتین، فكنت ارمقه ولا اسمع منه غير انه كان اذا ذكر النبي بكى، دو حج کیے ایوب السختیانی نے، میں غور سے دیکھتا، میں نے دیکھا کہ جب بھی وہ اللہ کے رسول کا تذکرہ کرتے ہیں ایوب السختیانی تو رونے لگ جاتے ہیں۔ جب میں نے یہ چیز دیکھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس شخص کے دل میں اتنا احترام ہے، کتبت عنہ، تو میں نے پھر اس سے حدیث لینا شروع کی اور اس سے حدیث لکھنا شروع کی۔ آج امت کی ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ اللہ عز و جلال کے بعد اگر وہ ادب بجا لائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرنا، یہ ادب ہے۔ اس ہستی کی بات آ جائے تو دنیا کی ہر بات ختم ہو جانی چاہیے، اس ہستی کا تذکرہ آ جائے تو دنیا جہان کے ہر بڑے انسان کا تذکرہ ختم ہو جانا چاہیے، اس کا حکم آ جائے
دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے کبھی اس کے حکم میں ذرہ برابر بھی کمی نہیں آنی چاہیے. اسی کو ہی صحیح سمجھنا, اسی کو ہی بہترین سمجھنا, اسی کو ہی دنیا اور آخرت کی کامیابی سمجھنا, اسی کو ہی اللہ کی رضا کا استعارہ سمجھنا اور اسی کی ہی روشنی میں کامیابی کی راہ پہ گامزن ہونا اور اسی کے ساتھ ہی اپنی زندگی اور آخرت کو منور کرنے کا عزم کرنا, یہ وہ ادب ہے جس کو آج اختیار کرنا چاہیے. اللہ عزوجلال ہم سب کو اپنے محبوب کا ادب سکھائے اور قیامت کے دن اسی کا ساتھ نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.